حاضر بواضع بلندر سلوا اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المومنین صلوات اجازت ہے محمد و آل محمد کی بارگاہ میں جہاں بیٹھے ہیں یہ جگہ جگہ نہیں جہاں آل محمد کا ذکر ہوتا ہے وہ جگہ جگہ نہیں ہوتی جس گھر میں آل محمد کا ذکر ہوتا ہے وہ گھر گھر نہیں ہوتا جس مکان میں آل محمد کا ذکر ہوتا ہے وہ گھر گھر نہیں ہوتا جہاں مولا عباس کا جشن ہوتا ہے وہ گھر گھر نہیں جنت بن جاتا ہے میں ایک چار سطریں سنانا چاہتا ہوں مولا عباس کی مولا عباس بادشاہ کا علم میرے سامنے کھڑا ہے مجھے شہید محسن نقوی کے چار سطریں یاد آ گئی اگر ارادہ ہو تو میں سنا دیتا ہوں میں کہہ رہا ہوں جس آنکھ میں غازی کا فریرا نہیں ہوتا جس آنکھ میں غازی کا فریرا نہیں ہوتا اس جشم کی دنیا میں کبھی سویرا نہیں ہوتا بینائی نظر کوئی چھین بھی لے محسن غازی کے اندھوں کو کبھی اندھیرا نہیں ہوتا معذرت نال بھائی ذاکر ساری مجبوری ہے یار